अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं नॉलेज एंड जस्ट नॉलेज। दोस्तों, आज मैं आपको चंद ऐसी हैरानकुन चीज़ों के बारे में बताऊंगी जिसके बारे में आप यकीनन नहीं जानते होंगे और जिसके बारे में जानकर आप कहेंगे वाओ। वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। कोकोनट क्रैब। दोस्तों, ये दुनिया की सबसे बड़े केकड़ों की एक किस्म है। इन केकड़ों का वज़न 4 किलोग्राम तक होता है, जबकि इनका कद 1 मीटर तक बुलंद हो सकता है। ये केकड़े बहरे हिंद और बहरे ओकियानूस के मुख्तलिफ जज़ायर में पाए जाते हैं। ये दरख्त पर चढ़कर बड़े शौक़ से नारियल खाते हैं। ये खुश्की के उन सब बड़े जानवरों में शामिल है जो रीढ़ की हड्डी नहीं रखते। इंसानों के मुकाबले में इनकी गिरफ्त 10 गुना ज़्यादा मजबूत होती है और ये इंसानी हड्डी को भी तोड़ सकते हैं। पाइनएप्पल फील्ड। दोस्तों, वैसे तो अनानास का दरख्त होता है, पर आपने कभी अनानास का खेत देखा है? नहीं ना? अभी देख लो। भारत के इलाके केरला में इसका खेत पाया जाता है। इस इलाके में आपको कई ऐसे खेत दिखाई देंगे। सरकास्टिक फ्रंजीट। दोस्तों, आम हालात में ये मछली बिल्कुल नॉर्मल दिखाई देती है, लेकिन जैसे ही ये अपने शिकार तक रसाई हासिल करने के लिए अपना मुंह खोलती है तो एक ख़तरनाक और खौफनाक मखलूक में तब्दील हो जाती है। इसीलिए तो समझदार कहते हैं कि अपना मुंह बंद रखना चाहिए। रेड क्रैब माइग्रेशन। दोस्तों, हर साल मौसम ख़ज़र के दौरान 120 मिलियन केकड़े ऑस्ट्रेलिया के क्रिसमस जजीरे से समंदर की जानिब हिजरत करते हैं और ये जब सड़क पार कर रहे होते हैं तो इस वक्त अक्सर ट्रैफिक को भी रोक दिया जाता है। दोस्तों, एक बालिग़ इंसानी दिमाग का वज़न लगभग 3 पॉइंट्स होता है। मर्दों के दिमाग का वज़न 2.9 पॉइंट्स और ख़वातीन का 2.6 पॉइंट्स होता है, मगर बड़े दिमाग का मतलब ज़्यादा जहानत नहीं होता। दरहकीकत अल्बर्ट आइंस्टाइन के दिमाग का वज़न 2.7 पॉइंट्स ही था, फिर भी वो दुनिया के ज़हीन तरीन इंसानों में से एक हैं। दोस्तों, अमेरिका में तैयार होने वाली एक मारूफ कोल्ड ड्रिंक तकरीबन दुनिया भर में हर जगह बआसानी दस्तयाब होती है और कोल्ड ड्रिंक पीने के शौकीन इससे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, लेकिन शुमाली कोरिया और क्यूबा में ये दस्तयाब नहीं है। इसकी वजह यह है कि ममालिक अमरीका से तवील मुद्दती तिजारती पाबंदी के मातहत हैं। अलबत्ता वो अफराद जो शदीद कोशिश के बाद ये कोल्ड ड्रिंक हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन इसकी कीमत आम तौर पर दस्तयाब कोल्ड ड्रिंक के मुकाबले में खासी महंगी होती है, क्योंकि इसको गालिबन पड़ोसी ममालिक मेक्सिको या चीन से दरामद किया जाता है। दोस्तों, दुनिया का पुरसुकून या खामोश तरीन कमरा वाशिंगटन में वाक़ माइक्रोसॉफ्ट के हेडक्वार्टर में है। लैब रूम में पस मंज़र के शोर को जब नापा गया तो वह इंसानी समात की हद से भी कम है और इस तरह कुर्रे अर्ज़ पर पुरसुकून तरीन जगहों के पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। साइंसदान हुंदराज गोपाल का कहना है कि कमरे में दाखिल होते ही फ़ौरन एक अजीब और मुनफरिद एहसास होता है जिसका बयान करना मुश्किल है। इस कदर खामोशी से अक्सर अफराद को बहरेपन का एहसास होता है। इस पुरसुकून कमरे में बहुत धीमी आवाज़ भी वाज़ेह सुनाई देती है। जब आप अपना सर घुमाते हैं तो इस हरकत की आवाज़ सुन सकते हैं। अपनी सांसों की आवाज़ न सिर्फ सुन सकते हैं बल्कि निस्बतन तेज़ आवाज़ भी सुनाई देती है। दोस्तों, पैगम्बर आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की निस्बत से दुनिया भर के मुसलमान अपने बेटों के नाम मोहम्मद रखना पसंद करते हैं। अक्सरियत के नाम से पहले मोहम्मद रखा जाता है। इस तरह मोहम्मद नाम का अवलीन हिस्सा करार पाता है। यही वजह है कि मोहम्मद दुनिया भर में सबसे ज़्यादा मकबूल नाम करार पाया है। आदाद शुमार के मुताबिक तकरीबन दुनिया भर में 150 मिलियन लड़के और मर्दों का नाम मोहम्मद है। मगरबी दुनिया ने भी इस हकीकत को तस्लीम कर लिया है कि इनके मशहूर नामों जॉन, जेम्स, मेरी और जेन से ज़्यादा मकबूल नाम हमारे आखिरी पैगम्बर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद है। दोस्तों, दुनिया के दीगर शहरों के मुकाबले में आबादी के लिहाज से जापान का दारुल हुकूमत टोक्यो दुनिया का सबसे बड़ा शहर करार पाया है, जहां 37 मिलियन अफराद रिहाइश पजीर हैं। तादाद के लिहाज से इसके बाद दिल्ली और भारत का नाम आता है, जिसकी आबादी 29 मिलियन अफराद है। दोस्तों, जहां इस ज़मीन पर हर सेकंड में 4 बच्चे जन्म लेते हैं, वहीं एक अंदाजे के मुताबिक हर सेकंड में 2 अमवात वाक़ई होती हैं। इसका मतलब यह है कि हर मिनट में 105 अफराद इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाते हैं। इस तरह हर घंटे में 6316 अफराद और हर रोज़ 1,51,600 अफराद और हर साल 55.3 मिलियन अफराद अपने खालिक हकीकी से जा मिलते हैं। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि खला का सफ़र सिर्फ महंगा ही नहीं बल्कि ख़तरनाक भी है। अगर इंसान को मरीख भेजना है तो साइंसदानों के लिए ये जानना और समझना ज़रूरी है कि खला का सफ़र इंसानी जिस्म पर किस तरह असरअंदाज होता है। कशिश शकल ना होने की वजह से खून टांगों में नहीं जाता और सर में ही इकट्ठा हो जाता है। इसलिए नासा और ये से एक रिसर्च कर रहे हैं। इस रिसर्च के लिए इन्हें 2 दर्जन लोगों की ज़रूरत है, जिनको 60 दिन लेट कर ही गुजारने हैं। इस रिसर्च में हिस्सा लेने वालों को $18,500 दिए जाएंगे और जर्मनी जाना पड़ेगा।
اس ریسرچ میں حصہ لینے والوں کے لیے کچھ شرائط بھی ہیں۔ ان کی عمر 24 سے 55 سال کے درمیان ہونی چاہیے، صحت مند ہونا چاہیے اور ان کو جرمن زبان بھی آنی چاہیے۔ یہ ریسرچ ستمبر کو شروع ہوگی اور 89 دن تک چلے گی۔ ریسرچ ہونے سے پہلے 5 دن منتخب ہونے والوں کو ماحول سے آشنا کیا جائے گا اور 60 دن کی ریسرچ کے بعد 14 دن صحت کی بحالی کے لیے وہاں گزاریں گے۔ ریسرچ کے دوران انہیں ہر کام لیٹے ہوئے ہی کرنا ہوگا، کھانا کھانے سے لے کر واش روم جانے تک۔ وہ ٹیلی ویژن بھی دیکھ سکیں گے اور انہیں پڑھنے کے لیے کتابیں بھی مہیا کی جائیں گی۔ ریسرچ کے دوران سائنسدانوں کے ساتھ ڈاکٹرز، ماہر نفسیات اور ماہر غذائیت بھی موجود ہوں گے۔ تو میرے پاکستان کے تندرست عوام، کیا خیال ہے آپ کا؟ دوستو، اس تصویر کو دیکھنے پر آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ یقیناً آپ کا جواب آنکھ ہے، پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ گڑھے میں موجود جمی ہوئی برف ہے جو آنکھ جیسی لگ رہی ہے۔ دوستو، برج الخلیفہ کو دنیا کی سب سے اونچی عمارت کہا جاتا ہے۔ یہ عمارت امپائر اسٹیٹ بلڈنگ سے 2 گنا جبکہ پیرس کے آئیفل ٹاور سے 3 گنا اونچی ہے۔ دبئی کی پہچان بننے والی اس عمارت کو 4 جنوری 2010 میں عوام کے لیے کھولا گیا تھا اور آج 10 سال مکمل ہونے کے باوجود بھی یہ عمارت لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ دوستو، اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہاتھ ہے اور اس میں 8 انگلیاں ہیں۔ دراصل یہ ایک بیماری ہے جس کا نام مرر ہینڈ سنڈروم ہے۔ اس سنڈروم کی وجہ سے ہاتھ میں انگوٹھا نہیں ہوتا اور 7 یا 8 انگلیاں ہوتی ہیں۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسی مچھلی دکھاؤں گی جو یقیناً آپ نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ یہ مچھلی ملیشیا میں کثیر تعداد میں پائی جاتی ہے، جن کے دانت انسانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ اس مچھلی کو ٹریگر فش کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹریگر فش کی 40 کے قریب اقسام ہیں، جن میں سے بیشتر گہرے رنگ کی ہیں۔ یہ مچھلیاں گرم پانی کی گہرائی میں اپنے گھر بناتے ہیں۔ اس مچھلی کے نر عام طور پر لڑاکا اور غصے کے تیز ہوتے ہیں اور لڑائی کے دوران اپنے دانتوں کا بھرپور فائدہ اٹھا کر سامنے والے کو چیر پھاڑ دیتے ہیں۔ دوستو، ہماری زمین سے 40 نوری سال کے فاصلے پر ہماری زمین سے 8 گنا بڑا ایک ہیرو کا سیارہ ہے۔ اس کا 1/3 حصہ ہیرو پر مشتمل ہے۔ یہ ہماری زمین کا 365 دنوں والا چکر محض 18 گھنٹوں میں پورا کرتا ہے اور اس کی سطح کا درجہ حرارت 3900 ڈگری سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے۔ دوستو، ہمارے نظام شمسی کے آخری سیارے نیپچون پر ہیروں کی بارش ہوتی ہے۔ ہیرے میں اگر ہم ایٹم کی ترتیب اور ان کی قسم کو دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ایٹم کاربن کے ہیں۔ کاربن کے ایٹم کی ایک خاصیت اس کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے، جسے کیمسٹری میں کیٹینیشن کہتے ہیں۔ کیٹینیشن ایک ایسا عمل ہے جس میں کاربن کا ایک ایٹم چاروں اطراف میں دوسرے کاربن کے ایٹموں کو جوڑ کر بہت لمبی زنجیر نما ترتیب بنا لیتا ہے۔ ہیرے میں بھی کاربن کے کیٹینیشن کے ذریعے بہت زیادہ تعداد میں دوسرے کاربن کے ایٹموں کو جوڑا ہوتا ہے اور یہ جوڑنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ اس جوڑنے کے لیے انتہائی درجے کی حرارت اور دباؤ کی ضرورت پڑتی ہے۔ نیپچون چونکہ گیسی سیارہ ہے، اس لیے تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ اس گیسی سیارے کا مرکز سخت اور چٹانی ہے۔ اس سیارے کا باہری حصہ گیسی ہے۔ اس گیسی حصے اور ٹھوس مرکز کے درمیان حصے میں مائع حالت میں میتھین گیس موجود ہے۔ میتھین ایک ایسی گیس ہے جو کاربن اور ہائیڈروجن کے ایٹموں سے مل کر بنتی ہے اور زمین پر یہ گیسی حالت میں پائی جاتی ہے۔ اس گیس کو ہم اپنے باورچی خانوں میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ دوستو، سائنسدانوں نے تحقیق سے یہ ثابت کی ہے کہ نیپچون کے اس مائع میتھین والے حصے میں بہت زیادہ درجہ حرارت ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دباؤ کی شدت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، جس وجہ سے میتھین میں موجود کاربن کے ایٹم علیحدہ ہو جاتے ہیں اور پھر دباؤ میں آ کر یہی ایٹم یکجا ہونے لگتے ہیں۔ اس سے کاربن کے ایٹم کے درمیان کیٹینیشن کا عمل شروع ہوتا ہے اور چھوٹے چھوٹے تقریباً 1 سینٹی میٹر کے سائز کے ہیرے وجود میں آتے ہیں، جو اپنے وزن کے باعث سیارے کے مرکز کے اطراف گرنے لگتے ہیں۔ یوں معلوم ہوتا ہے جیسے ہیرے کی بارش ہو رہی ہو۔ دوستو، اس عمل کو سائنسدانوں نے لیبارٹری میں بھی آزما کر دیکھا ہے۔ یہ کام لیب میں انتہائی چھوٹی سطح پر کیا گیا ہے، جس میں پہلے نیپچون جیسے شدید دباؤ پیدا کر کے میتھین کو مائع حالت میں تبدیل کیا گیا اور پھر تیز لیزر کی شعاؤں کی مدد سے حرارت پیدا کی گئی، تو دیکھا گیا بہت چھوٹے چھوٹے ہیرے وجود میں آئے۔ یقیناً وہ نیپچون جتنا درجہ حرارت تو پیدا نہیں کر سکتے، لیکن چھوٹی سطح پر یہ تجربہ ہونا اور پھر اس میں بہت چھوٹے ہیرے بھی بننا بہت بڑا ثبوت ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نیپچون پر ہیرے بنتے ہیں اور کافی بڑے سائز میں بنتے ہیں۔ دوستو، ہیرے بننے کا یہ عمل صرف نیپچون میں ہی نہیں دیکھا گیا، بلکہ نظام شمسی کے تمام گیسی سیاروں جس میں مشتری، زحل، یورینس اور نیپچون شامل ہوتا ہے، لیکن نیپچون میں یہ عمل سب سے زیادہ دیکھا گیا ہے۔ صرف گیسی سیاروں میں ہی یہ ہیروں کی بارش اس لیے ہوتی ہے کیونکہ ان میں موجود گیس کا بنا ہوا باہری کرہ مرکز پر شدید دباؤ ڈالتا ہے،
لہٰذا سیارہ عطارد، زہرہ، زمین اور مریخ پر اس طرح قدرتی طور پر بارش کی شکل میں ہیروں کا وجود میں آنا ممکن نہیں۔ ہاں، زیر زمین دباؤ اور درجہ حرارت کی وجہ سے یہ ہیرے بن سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب ملوں گے آپ سے نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔